بسم الله الرحمن الرحيم. میرے محترم سامعین، آج جو میں آپ کی خدمت میں شرعی مسئلہ ذکر کروں گا، اس کا عنوان ہے آنکھ میں خون نکل کر آنکھ کے اندر ہی بہا باہر نہیں نکلا، تو کیا اس سے وضو ٹوٹ جائے گا یا نہیں؟ میرے محترم سامعین، اس شرعی مسئلہ کا جواب خوب توجہ سے سماعت فرما لیجئے. اگر آنکھ میں خون نکل کر آنکھ کے اندر ہی بہ گیا باہر نہیں نکلا، تو اس طرح وضو نہیں ٹوٹے گا، کیونکہ آنکھ کے اندر کا حصہ نہ وضو میں دھونا فرض ہے نہ غسل میں دھونا فرض ہے، لہذا وضو نہیں ٹوٹے گا. اللہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.